فارشد التراب يضمني. میرا نام فتح اللہ خان ہے. میں دو سوال آپ سے کرنا چاہتا ہوں. پہلا سوال نماز کے متعلق ہے. جو بوڑھے لوگ ہیں جو نہ زیادہ چل پھر سکتے ہیں, نہ اپنے کپڑوں کا انتظام کر سکتے ہیں, پاکی پلیتی کا جو سلسلہ ہے, اور نہ ان کو زیادہ کھڑے ہو سکتے ہیں, نہ چل سکتے ہیں, نہ ان کو کوئی اور زیادہ دیکھ بھال کر سکتا ہے, وہ نماز کیسے ادا کریں؟ دیکھیے, نماز تو یہ ہے کہ اگر انسان چل پھر نہیں سکتا, مسجد میں نہیں جا سکتا, تو گھر میں پڑھے. اگر واقعی عذر ہے تو اس کو وہی مسجد کا ثواب مل جائے گا. اگر کھڑا نہیں ہو سکتا بیٹھ کر پڑھے, بیٹھ بھی نہیں سکتا لیٹ کر پڑھے. کپڑوں کی پاکی ناپاکی کا جو ہے یہ اب معاملہ ایسا ہے کہ بعض لوگوں کو ایک ایسا مرض ہوتا ہے, سلسل بول اسے کہتے ہیں عربی میں, کہ پیشاب قطرہ قطرہ مسلسل خطا ہوتا رہتا ہے. ایسے لوگوں کے لیے یہ کہا گیا ہے کہ وہ کوئی جو ہے انڈر ویئر ایسا استعمال کریں کہ وہ قطرے جو ہیں وہ اسی میں جذب ہوتے رہیں, اور جو اوپر شلوار یا پاجامہ پہنا اس پہ نہ آئیں, اور نماز پڑھنے سے پہلے اس کو اتار دیں اور جو ہے طہارت کر کے نماز پڑھ لیں. مطلب یہ کہ ایسی باتوں کے لیے میں نے دیکھا تھا, ایک صاحب جو مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے ایک خلیفہ بھی تھے مجاز کے, جہاں کرشن نگر کی مسجد میں وہ ہوتے تھے, میں جب وہاں پر تھا کرشن نگر میں, تو ان کا تو یہ رہتا تھا کہ جب بھی وہ نماز پڑھ, بہت بوڑھے آدمی تھے, تو پہلے ان کی جگہ پر لا کر ایک جو ہے وہ دری کا ٹکڑا بچھایا جاتا تھا, اس کے اوپر کوئی گدا, پھر اس کے اوپر بھی جو ہے انہوں نے کچھ لنگوٹا وغیرہ کسا ہوا ہوتا تھا, اس کے ساتھ جو بیٹھ کے وہ نماز پڑھتے تھے. تو مجبوری میں جو بھی صورتحال ہو اس کے لیے جو بھی شکل اختیار کی جائے وہ جائز ہو. هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن, هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان.